अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आलिम और आलम में खुश आमदेद। नाज़रीन कराम, यहाँ जोश व खरोश का वो आलम है कि जिसे बयान नहीं किया जा सकता। ताहद निगाह लोग ही लोग हैं और हम बड़ी कोशिश कर रहे हैं कि सब लोगों से बात हो जाए कि जो बात करना चाहते हैं। ये सब का प्यार है, उनकी मोहब्बत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क से सरशार ये सब यहाँ पर मौजूद हैं और अपने जज्बात का इजहार करना चाहते हैं। अकील अहमद साहब हमारे साथी हैं, आलिम दीन हैं। थोड़ी देर पहले आपने इनकी गुफ्तगू समाज फरमाई, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन पर गुफ्तगू फरमा रहे थे। अकील साहब, ये जो आप देख रहे हैं माशाअल्लाह, जो लोगों का जोश है, जज्बा है, मोहब्बत का इजहार है, ये जो देख कर मुझे तो कम अज़ कम एक इत्मीनान होता है। और वो इत्मीनान ये है कि जब तक ये इश्क है, क्योंकि अल्लामा इकबाल के शहर में हूँ, ज़ाहिर है कि वो ये फरमाते हैं, शहर इस लिहाज से, वैसे तो सियालकोट उनका शहर है, लेकिन इस लिहाज से कि वो यहीं पर आराम फरमा रहे हैं कि बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं राख का ढेर है, वो फरमाते हैं। तो ये जो इश्क की आग है, आप क्या समझते हैं, जब तक ये जल रही है, इसे बुझाने की बड़ी कोशिशें होती हैं। कभी आपको तो मालूम है, कभी गुस्ताखाना खाके बनाए जाते हैं, कभी किसी को सर का खिताब दिया जाता है, और कभी कुरान पाक को माज़ल्ला जलाने की कोशिश की जाती है। लेकिन ये इश्क की आग बढ़ती ही जा रही है, ये सर्द नहीं हो रही। क्या फरमाएंगे डॉक्टर साहब? मैं इस हवाले से अर्ज़ करूँगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो साहबजादे मक्का मुकरमा में यके बाद दीगरे इंतकाल कर गए। तो जिस दिन इंतकाल हुआ ना, तो रात को कुफ़ारे मक्का मिल बैठे और कहने लगे कि आज मोहम्मद अबतर हो गया, उनकी नस्ल कट गई। तो अल्लाह करीम ने फरमाया, इन्ना शानिया का हुवल अबतर, कि महबूब आपके दुश्मन अबतर हैं, ये जड़ कटा है। महबूब शर्को घर में तेरी अजमत के झंडे लहराएंगे। मिट गए मिटते हैं, मिट जाएंगे आदा तेरे, ना मिटा है ना मिटेगा कभी चर्चा तेरा। और आपने जो भी फरमाया ना कि ये उस शाख के सीने में जो इश्क की आग जल रही है, ये भी मैं समझता हूँ कि अल्लामा इकबाल मोहब्बत मुस्तफ़ा का वो दर्स दे गए जो उन्होंने कहा था कि कुव्वत इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे। गारे हिरा से जो रोशनी फूटी इल्म की, नबी करीम तशरीफ़ लाए, वो रूह मोहम्मद। आज दुनिया जो कुछ मर्ज़ी कर ले डॉक्टर साहब, इन उशाकाने मुस्तफ़ा के दिलों से आका की मोहब्बत नहीं निकाल सकते। हम जितने मर्ज़ी बदअमल गुनाहगार स्याकार हो जाएं, लेकिन अपने नबी के दीवाने हैं और नबी के नाम पर मर मिटने के लिए तैयार हैं। जनाब जी, अस्सलाम वालेकुम। फ़रीद अहमद मेरा नाम है। बहुत शुक्रिया आमिर लियाकत साहब, बहुत शौक़ से हम सब घर वाले आपको सुनते हैं। तो इकबाल का एक शेर ही मैं पढ़ूँगा कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लहो कलम तेरे हैं। तो ये मौका ऐसा है उम्मत मुस्लिमा को सिर्फ़ यकजा होकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करनी चाहिए, और उनकी इत्तबा ही हमारी दुनिया और आखिरत में निजात का ज़रिया। इसके अलावा हमारे पास और कोई चारा नहीं है। शुक्रिया जनाब, आप क्या कहना चाहेंगे? जी, ये मैं नाम सुनाना चाहूँगा। मेरा नाम मोहम्मद वकास कफील है। तो अल्हम्दुलिल्लाह महफिल मिलाद में मैं बड़े शौक़ से ज़ौक़ से अल्हम्दुलिल्लाह नाज़ शरीफ पढ़ता हूँ। बिस्मिल्लाह। कतरा कतरा दुरूद पढ़ता है, ज़र्रा ज़र्रा दुरूद पढ़ता है, और मेरे नबी की ज़ात पर सायम मेरा अल्लाह दुरूद भेजता है। और सुना है जन्नत तुझ में हूरो कसूर रहते हैं, मैंने माना हाँ ज़रूर रहते हैं। मगर ए जन्नत मकाम देख मेरा, मेरे दिल में हुजूर रहते हैं। मैं ये कहना चाहूँगा कि तमाम हज़रात जितने मुझे देख रहे हैं, इस महीने में ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ का जिक्र करें। और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपनी उम्मत को याद रखा, तो उनके पर ढेर सारा दुरूद जितना हो सके पढ़ा करें। जनाब, आप भी कोई नात पढ़ना चाहेंगे? बलगल उला बेकमालिही कशफत दुजा बेजमालिही
حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ بلغ العلا بکمالہ۔ سبحان اللہ۔ اچھا جی، اب تو آپ کو یہ علم ہو گیا ہے کہ آپ کا بھائی اس شہر میں آ چکا ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ بڑا تاریخی شہر ہے، اور حضرت علی حجویری رحمہ اللہ تعالی، جن کو داتا گنج بخش کہا جاتا ہے، ان کے مزار اقدس سے انشاءاللہ ہم 11 ربیع الاول کی شب، یعنی جسے 12ویں شب کہا جاتا ہے، ہم جشن صبح بہانہ کا اجتماع کر رہے ہیں، جس میں عشاقان رسول شریک ہوں گے، نعتوں کا نذرانہ بھی پیش کیا جائے گا، تقریر بھی ہوگی، ہم سب مل کر صلاۃ و سلام کا نذرانہ بھی پیش کریں گے۔ تو وعدہ کیجئے آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے؟ سب آئیں گے؟ اللہ اکبر یا رسول اللہ، اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ وہاں پر جو خواتین اس وقت ہمارا یہ پروگرام دیکھ رہی ہیں، شاید ان کے ذہن میں سوال ہو کہ وہاں پردے کا انتظام ہے کہ نہیں ہے۔ ویسے بھی وہ داتا دربار ہے، وہاں پردے کا بہت انتظام کیا جاتا ہے، اور ہم نے خصوصی طور پر وہاں خواتین کے لیے انتظام کر رکھا ہے، لہٰذا آپ فیملیز کے ساتھ وہاں پر آئیے، آپ کو ایک بہت ہی روح پرور محفل انشاءاللہ وہاں پر سننے کو ملے گی۔ ویسے بھی وہ سرکار کی محفل ہے تو روح پرور تو ہوگی ہی، اور یقیناً اس میں ہم سب کا عشق جب شامل ہو جائے گا، جب ہماری محبت شامل ہو جائے گی، جب ہماری عقیدت، ہمارا پیار، اور ہم سب تو ہیں جانثار، ہے نا، سرکار پر تو ہم اپنی جانیں نچھاور کرنے کو تیار ہیں۔ اور میرے بھائی نے ایک بہت اچھی بات کی، میں شروع سے یہی عرض کر رہا ہوں تاکہ یہ تفریق مٹ جائے، یہ فرق مٹ جائے۔ ہم لوگ یہ بتانا چاہتے ہیں ناظرین کرام، سارے مسلمان یہ بتانا چاہتے ہیں ان لوگوں تک کہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میلاد کا مقصد صرف نعت پڑھ لینا ہے یا پھر ہم نے یہ ذکر کر لینا ہے۔ نہیں جناب، میلاد کا مقصد اتباع ہے، اتباع۔ یہ ہم ذکر کرتے اس لیے ہیں کہ جو ہمارے اندر کچھ خامیاں، کمیاں رہ گئی ہیں، وہ سال بھر کی کمیاں ہم دور کر کے 12 ربیع الاول کو سرکار سے وعدہ کریں کہ اب ہم یہ اور کرنا شروع کر دیں گے، ٹھیک ہے نا۔ اگر ہم نے کچھ چیزیں جو ہم نے اختیار کر رکھی ہیں، جیسے کہ میں آپ سے کہتا ہوں، اگر آپ میں سے کوئی سود خور ہے تو سود چھوڑ دے، اس لیے کہ سود کا مطلب اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنا ہے، تو آپ سود چھوڑ دیجئے۔ کوئی راشی ہے تو رشوت لینا چھوڑ دے، کوئی اگر مسواک نہیں کرتا تو مسواک کرنا شروع کر دے، کیونکہ سرکار کو مسواک کرنا پسند تھا۔ اسی طرح کسی کے دل آزاری اگر آپ سے ہوئی ہے تو اس سے آپ معافی مانگ لیجئے۔ کوئی بے نمازی ہے تو نمازی ہو جائے، جو روزہ چھوڑ دیتا ہے وہ روزہ رکھنا شروع کر دے۔ تو کوئی نہ کوئی ایسی بات ضرور کی جائے 12 ربیع الاول کو کہ جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح مقدس، روح اقدس وہ مسرور ہو جائے کہ میرے امتی کتنے پیارے ہیں کہ جو صرف مجھ سے زبانی کلامی محبت نہیں کرتے بلکہ جیسا میں نے کہا ویسا کرتے ہیں۔ اور پھر قرآن تو ہم سے کہتا ہے ما اتاکم الرسول فخذہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ جو رسول دیں اسے لے لو، جس سے روکیں اس سے رک جاؤ۔ تو رسول جو آپ کو دیتے ہیں ہمیں وہ لینا چاہیے، اور جس سے رکنے کو کہتے ہیں اس سے رکنا چاہیے۔ ہمارے نبی فرماتے ہیں ایک دوسرے کی گردنیں نہ مارو، ایک دوسرے کے خلاف دل میں بغض نہ رکھو، ایک دوسرے کی عبادت گاہوں کو نقصان نہ پہنچاؤ، ایک دوسرے کی عبادت کے طریقوں پر انگلیاں مت اٹھاؤ، اپنا عقیدہ چھوڑو مت، کسی کا عقیدہ چھیڑو مت۔ لہٰذا ہمیں یہ عہد بھی کرنا چاہیے کہ ہم صرف اپنے عقیدے میں رہتے ہوئے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کریں گے، کسی پر انگلی نہیں اٹھائیں گے، کسی کے طریقہ عبادت کو چیلنج نہیں کریں گے، اپنے آپ کو اچھا ثابت کرنے کی کوشش نہیں کریں گے۔ اچھا تو وہ ہے جس کے اندر عاجزی ہو، جس کے اندر جھکاؤ ہو، ہے نا، یہ ہے نا۔ فخر کرنے میں تھوڑی کوئی بڑی بات ہے، فخر تھوڑی، میرے سرکار نے جب فخر نہیں کیا، میرے سرکار دو جہاں کے تاجدار، سب کے سرکار رحمت للعالمین، جب انہوں نے فخر نہیں کیا تو ہم کس بات پہ فخر کرتے ہیں؟ اگر ہم نے متقی ہیں، وہ بھی اللہ جانتا ہے کہ ہم متقی ہیں کہ نہیں ہیں، تو ہم اپنے تقوی کا اظہار اس طرح سے کریں کہ ہم کسی دوسرے کی عبادت گاہ کو یا ان کے طریقے کو برا کہنا شروع کر دیں، گردنیں مارنا شروع کر دیں۔ خون تو مسلمان کا بہتا ہے نا، تکلیف تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہوتی ہے نا کہ میری امت لڑ رہی ہے، ایک دوسرے کی گریبان پکڑے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کے گریبان چاک کر رہے ہیں، ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگا رہے ہیں۔ کتنی تکلیف ہم پہنچاتے ہیں سرکار کو،